बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। हर वीडियो की इब्तिदा में मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि अलग न्यूज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। आप में से बाज़ दोस्त पूछते हैं कि हर वीडियो में क्यों कहते हैं, तो जाहिर है कि दरख्वास्त हर वीडियो में की जाती है। हर वीडियो में कुछ ना कुछ नए दोस्त कनेक्ट करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, तो ये इसलिए की जाती है। घंटी का बटन दबा दीजिए। आप चाहें तो इस नाचीज़ को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, घंटी का बटन दबा सकते हैं। मैं आपसे कहूँगा तेरी मेहरबानी। अब इस वीडियो के जो मौज़ूआत हैं उनकी बात करें तो उससे भी पहले मैं खबर आपको दूं, आमिर डोगर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत थी, चीफ विप आमिर डोगर साहब जो हैं वो मुल्तान वाले, उनके बारे में खबर आई थी कि गिरफ्तार हो गए हैं। और अब ये खबर जो है सोशल मीडिया पे बड़ा शोर मचा था। उन्होंने बता दिया है कि वो गिरफ्तार नहीं हुए हैं, और जो उन्होंने ये बताया कि वो गिरफ्तार नहीं हुए उसमें अल्फाज बड़े इंपॉर्टेंट हैं। उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। तो सिर्फ अली नवाज अवान साहब ताज़ा गिरफ्तारी में उनकी खबर है दुरुस्त कि वो गिरफ्तार हुए हैं, बाकी आमिर डोगर साहब की गिरफ्तारी नहीं हुई है। अब यहाँ जो है इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, हमारे यहाँ अहम तरीन चैनल पर हुआ यह है कि कुछ न्यूज़ मैन जो हैं उनको कहा गया है साइड पे ज़रा सा इधर हो जाएं और आइंदा ना देखूं। क्या कहा गया है? आइंदा ना देखूं। क्या माजरा है अभी आपके सामने रख देता हूं मैं। साथ ही ये खबर कम डिस्कस हुई, बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। नैरेटिव बिल्डिंग, ये जो इस वक्त सियासी लड़ाई है, इस सियासी लड़ाई में बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, और ये बाकायदा एक चाल की खबर है। तकरीबन 20 के करीब लोग, बाकी सबके लिए कह दिया गया है मीडिया चैनल्स को कि एब्सोल्युटली नॉट, नहीं। तो ये माजरा क्या है, ये 20 लोग कौन हैं, इसकी भी बात करेंगे। ये सोशल मीडिया पर खबर आई लेकिन कम डिस्कस हुई। वैसे सोशल मीडिया पर आने वाली हर खबर दुरुस्त होती भी नहीं है, बल्कि यहीं से शुरू करते हैं, इन 20 नामों से, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। और किस अफसर को सज़ा मिली है, किस हद तक नोटिस हुआ है, क्या हुआ है, कहाँ तक ऊपर, बहुत ऊपर परेशानी हुई है, इसकी भी बात करेंगे। पहले मैं आपको बताऊं कि मीडिया के मुख्तलिफ चैनल्स को, बल्कि शायद सभी चैनल्स को ये बता दिया गया, यानी जो मैटर नहीं करते उनको नहीं बताया गया होगा, लेकिन सभी चैनल्स को ये बता दिया गया है कि अब आपको खबरें आएँ, और स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रिलेटेड, इमरान खान रिलेटेड, नून लीग रिलेटेड, यानी नून लीग को सपोर्ट करती हुई खबरें, तो कुछ 20-21 लोग हैं, बस इनको लेना है, इनसे आपको राय लेनी है, इनसे आपको खबर पर बात करनी है, तज्जिया भी इनका लेना है। यानी तज्जियाकार होते हैं हमारे चैनल्स पर जो आके एनालिसिस देते हैं, लेकिन पॉलिटिशियन भी इनमें शामिल हैं जो एनालिसिस देंगे। पीटीआई के बारे में अगर कोई खबर आएगी, ऐसे ही हुआ, आपने देखा वो जो फरा गोगी, फरहत शहजादी, फरा बीबी, उनके बारे में खबर आई, और उस खबर पर हमने देखा कि सियासतदान, कुछ मखसूस सियासतदान जो हैं वो भी तज्जियाकार के तौर पर हमें नजर आए। वहीद मुराद इस्लामाबाद में जर्नलिस्ट, बहुत अच्छे जर्नलिस्ट हैं, वहीद मुराद ने खबर दी। अब मैं आपके सामने रखता हूँ कि वहीद मुराद की खबर क्या है और उसके बाद हमें नज़र क्या है। ताहिर अशरफी साहब, हैदर नकवी साहब, सलीम खान साफ़ी साहब, अब्दुल्ला गुल साहब, जनरल रिटायर्ड हमीद गुल के साहबजादे, कामरान शाहिद साहब, आप सब वाकिफ़ हैं कामरान शाहिद साहब से, मुनीफ फारूक साहब, सैयद मोहम्मद अली साहब, मैंने ये नाम सामने लिखे हुए हैं, मलिक अहमद साहब सियासतदान, अमीर मकाम साहब सियासतदान, आबिद शेर अली साहब, तलाल चौधरी साहब, अता तारड़ साहब, ये नून लीग के लोग हो गए एक तरफ, हाफिज़ हमदुल्ला साहब, शर्जील में हाफिज़ हमदुल्ला JUIFA वाले, फिर उसके बाद शर्जील मेमन साहब, नासिर शाह साहब, मुस्तफ़ा कमाल साहब MQM वाले, MQM से एक ही नाम है, फयाज़ चौहान साहब, फिरदौस आशिक आवान साहिबा, महमूद मौलवी साहब, खुर्रम रोखड़ी साहब, ये सारे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी वाले 4 नाम। तो ये जो लोग हैं ये तज्जिया देंगे। फरा बीबी की खबर आई थी, ये तमाम लोग तज्जिया देने के लिए मौजूद थे। तो जो बड़े बड़े सहाफ़ी हैं या चैनल्स के पास बड़े बड़े नाम होते ना, तो उनको जहमत नहीं दी जा रही, इन लोगों को जहमत दी जा रही है। हमने ये देख भी लिया जब फरा बीबी के हवाले से खबर आई थी तो क्या हुआ था। अब आ जाइए इस चीज़ पर कि ये जो मियाँ वाली एयरबेस का हमला है, इसके हवाले से गलत खबर क्या गई, और पाकिस्तान में बहुत ऊपर तक, बहुत ही ऊपर तक तशवीश हुई। पाकिस्तान के अंदर बैठे बैठे हमने बैनुल अक़वामी तशवीश पैदा की, कैसे की, यह भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। पाकिस्तान टेलीविज़न पर डायरेक्टर न्यूज़, डायरेक्टर करंट अफेयर्स अहम तरीन जिम्मेदारियाँ निभा रहे हैं ऑन साही साहब, उन्हें OSD बना दिया गया है, ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी, उर्दू में अफसर बकार ख़ास, यानी जिसे कुछ नहीं करना होता, जिसे साइड पे बिठाना होता है, उसे OSD बना देते। ऑन साही साहब जो हैं उनके खिलाफ एक प्रोपेगेंडा भी चल रहा है, और बड़ा ज़ोरदार चल रहा है। जो प्रोपेगेंडा चला रहे हैं उनका दावा है कि नहीं, हम हक सच की बात कर रहे हैं, ऑन साही गलत है,
اون ساہی صاحب کے اپنے دوست ہیں کافی ڈھیر سارے، ان کا یہ کہنا ہے کہ نہیں یہ زیادتی کی جا رہی ہے. ابھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، لیکن پی ٹی وی میں کچھ لوگوں کو سائٹ پہ کیا گیا. بہت سیریس معاملہ ہے کیا؟ پاکستان ٹیلی ویژن کا جو مارننگ شو ہے، اس مارننگ شو میں ایک نیوز اینکر انہوں نے ایک بی پڑھ لیا ایک خاتون اینالسٹ کا، اور اس میں انہوں نے یہ جو فلسطین کی غزہ کی صورتحال اس پر بات کرتے ہوئے کہا، اب میں کوٹ اینڈ کوٹ ان کے ورڈز لکھ لی ہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. کہتے ہیں جو اپڈیٹس آ رہی ہیں، جو خبریں آ رہی ہیں، اس کی آپ تصحیح کریں گی اگر میں غلط ہوں کہ جو 4 میزائل داغے گئے تھے یمن کے حوثی باغیوں کی طرف سے، ان میں سے 4 گرائے گئے ہیں، 4 گرائے ہیں یو ایس نے، یعنی 4 حوثی باغیوں نے داغے اور انہیں امریکہ نے گرا دیا، اور 5واں میزائل جو داغا گیا تھا وہ گرایا ہے سعودی ڈیفنس نے. یعنی حوثی باغیوں کی طرف سے اسرائیل کو نشانہ بنانے کے لیے میزائل داغا گیا، سعودی ڈیفنس نے اس کو گرا دیا. اور پھر یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ سعودی عرب نے اپنا ایئر بیس یوز کرنے دے دیا ہے امریکہ کو تاکہ وہ اسرائیل کا ڈیفنس کر سکے. سعودی عرب جو ہے وہ اپنا ایئر اسپیس یوز کرنے دے رہا ہے. یہ خبر دی گئی ان کی طرف سے اسی بیپر کو لیتے ہوئے، اور ساتھ میں کہا گیا کہ یو ای نے بھی اپنے طیارے دے دیے ہیں اسرائیل کے ڈیفنس کے لیے. اچھا، اسرائیل کو اس طرح کے ڈیفنس کی ضرورت ہے بھی نہیں، لیکن یہ تمام باتیں انہوں نے کی. وہاں پر جو اینالسٹ تھی خاتون، انہوں نے کہا نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں، آپ کی خبریں ٹھیک نہیں ہیں. پی ٹی وی میں اس پر کم کھلبلی مچتی، لیکن جو ہمارے گلف کے ان ملکوں کے سفراء ہیں، ان کے حکام ہیں، سرکاری ٹی وی دیکھا جاتا ہے، انہوں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے. پھر انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن کے بڑوں کو، نگراں حکومت کے بڑوں کو ہلایا کہ یہ کون سا مذاق ہے، آپ یہ خبریں دے رہے ہیں کہ ہم مسلسل اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں فلسطینیوں کے خلاف. اور پھر اس کے بعد اس اینکر کو جو مجھے اندر سورس نے ٹرم یوز کی وہ ہے لے آف کر دیا گیا. کچھ مزید لوگ بھی اور جو شو کے ذمہ داران تھے انہیں بھی اس کا نتیجہ بھگتنا پڑا. ایک تو یہ کام ہوا بہت سیریس تھا، ان سیریس ترین حالات میں ظاہر ہے کہ لوگوں کے جذبات جڑے ہوتے، یہ کام کیا گیا. دوسرا، پی ٹی وی پر ہی رات 11 بجے شو ہوتا ہے آسمہ اقبال صاحبہ کا دنیا کے ساتھ. اس میں ایک پیکج چلا، یعنی اس شو کا فارمیٹ یہ ہے کہ وہ پیکج چلاتے ہیں، پیکج کے بعد پینل ڈسکشن ہوتا ہے. اس میں پیکج چلا، اور پیکج چلاتے ہوئے اس پیکج میں یہ دکھایا گیا کہ اسرائیل اور سعودی عرب کے تعلقات بہت اچھے ہیں، اور پھر اس پر ڈسکشن کیا گیا. تو سسپینڈ کر دیا گیا آسمہ اقبال صاحبہ کو. آسمہ اقبال صاحبہ جو ہیں وہ ان سے میری اچھا تعلق ہے، دوستی ہے. آسمہ صاحبہ جو ہیں ان سے میں رابطہ نہیں کر سکا، ہوا بھی نہیں، لیکن ان کے بارے میں خبر یہ ہے کہ ان کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے. اس شو کے مزید لوگوں کو بھی اب شو کاز ایشو جو ہے وہ ہو چکا ہے، اور یہ شو کاز جو ہے بہت اوپر سے آیا، منسٹری آف انفارمیشن سے بھی اوپر سے آیا ہے. ایک اور غلط خبر چلی، اب یہ دیکھیے آپ بھرمار ہے سرکاری ٹیلی ویژن پر ہی. سوشل میڈیا پہ غلط خبریں بہت آ جاتی ہیں، ان غلط خبروں کو چینلز بھی کئی بار اٹھا لیتے ہیں اور غلط خبر چلا دیتے ہیں. یہ جو میاں والی میں حملہ ہوا ایئر بیس پر، میں نے آپ کو خبر دی تھی اور میں نے کہا تھا کہ میں نے آئی ایس پی آر میں انفارمیشن لے کر میں آپ کو چیزیں دے رہا ہوں، اور بڑی ڈیٹیل کے ساتھ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 9 دہشت گرد جہنم حاصل کیے گئے، جانی نقصان ان کا ہوا. 3 فیزڈ آؤٹ طیاروں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کو نقصان ہوا. یہاں اس طرف ہماری طرف الحمدللہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. میں نے یہ خبر آپ کو دی تھی، لیکن اس معاملے میں بھی پتہ یہ چلا کہ ایک ڈیتھ کی خبر آئی، طبعی موت کی. سوشل میڈیا پر اسے اس واقعے میں شہادت بنا دیا گیا ایئر فورس کے آفیسر کی، اور پھر پی ٹی وی پر کسی نے اس خبر کو چلا دیا کہ یہ میاں والی ایئر بیس پر حملے میں شہادت ہوئی ہے. غلط خبر تھی. ایئر چیف صاحب کی جانب سے اس کا نوٹس لیا گیا، سرکاری ٹی وی کے اندر کے سورسز یہ بتاتے، اور پھر اس سلسلے میں بھی شو کاز ہوا حکومتی سطح پر اور بڑی کھلبلی پیدا ہوئی. یہ سچویشن تھی. آن سائی صاحب پی ٹی وی کے ڈائریکٹر نیوز اور ڈائریکٹر کرنٹ افیئرز وہ او ایس ڈی بنا دیے گئے. آن سائی صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے ایک اور چیز چل رہی ہے. یہ چیز کیا ہے؟ ماجرا یہ ہے کہ آن سائی صاحب کی تنخواہ کے حوالے سے سینئر جرنلسٹ ہے محسن رضا صاحب، انہوں نے کہا کہ 2,40,000 روپے پر پی ٹی آئی دور میں پی ٹی وی میں بھرتی ہونے والے ایگزیکٹو پروڈیوسر آن ساہی کی تنخواہ 2 سال کے قلیل عرصے میں 1 ملین روپے سے کراس کر گئی. انہیں وفاقی حکومت کے اس پے اسکیل میں بھرتی کیا گیا، جس کو ابھی تک پی ٹی وی بورڈ نے منظور نہیں کیا. نگراں حکومت کے لاڈلے وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی نے دباؤ ڈال کر اشتہار دیے بغیر غیر قانونی طور پر 3 سالہ کانٹریکٹ پر
بھرتی کیا نگراں حکومت تمام اصول اور قواعد سے بالاتر ہے کیا؟ ایک تو انہوں نے یہ سوال کیا. پھر انہوں نے مزید کچھ سوالات اٹھائے. وہ کہتے ہیں کہ کیا مرتضیٰ سولنگی اور سیکرٹری ظہور احمد کا احتساب کرنے والا کوئی نہیں ہے؟ کیا پی ٹی وی میں لوٹ مار کرنے والوں کے پیچھے کوئی طاقتور حساس ہاتھ بھی ہے؟ کیا کوئی حساس عہدے پر براجمان شخص کی منمانیوں اور نااہل افراد کی سرپرستی سے پی ٹی وی نے ملکی سالمیت کے لیے مسائل اور بھارتی میڈیا کو پاکستان کے دفاعی اداروں پر انگلی اٹھانے کا موقع دیا ہے؟ کیا حساس اداروں کے افراد احتساب سے بالاتر ہیں؟ کیا 10 لاکھ روپے تنخواہ لینے والا اون ساہی سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ تعلقات کی خرابی کا ذمہ دار ہے؟ میں نے آپ کو بتایا نہیں، جو باقاعدہ طور پر پریشانی پیدا ہوئی، یہ کیا ہے ماجرا؟ تو کیا وہ اس کا ذمہ دار ہے؟ اور تو کیا کوئی طاقتور شخص او ایس ڈی بنا کر اون ساہی کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے؟ اب انہوں نے پھر آرمی چیف سے سوالات کیا. آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے ملک سے کرپشن اور نااہلی کا تہیہ کیا تھا. ان کے مشن کا وزارت اطلاعات میں کون مذاق اڑا رہا ہے؟ پھر وہ آگے کہتے ہیں قبلہ سید عاصم منیر صاحب اپنی منجی تھلے بھی ڈانگ پھیریں. ظہور احمد جیسے نااہل اور اعلیٰ عہدوں کی خاطر وزراء اور سیاسی افراد کی مفادات کا تحفظ کرنے والے افراد آپ کی ٹیم کا حصہ ہو سکتے ہیں کیا؟ پی ٹی وی ورلڈ میں 75,000 روپے ماہانہ معاوضہ لینے والی جاٹوں کو پی ٹی وی نیوز میں 6 لاکھ روپے ماہانہ دینے کا معیار کیا ہے؟ ابھی میں اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. کچھ خواتین اینکرز کے حوالے سے یہ بات ہو رہی ہے. ویسے 3 حضرات بھی ہیں جن کے بارے میں سوال اٹھ رہا ہے. پی ٹی وی میں نگراں دور حکومت میں لوٹ مار کا بازار گرم تھا. ڈائریکٹر پرسونل اینڈ ایڈمن فرد عباس گنجوہ نے اپنے رشتےداروں کا لاہور سینٹر پر بھرتی کروا کر انہیں اسلام آباد لا کر ان کے عہدے بھی بڑھائے اور تنخواہوں میں بھی اضافہ کر دیا. پی ٹی وی میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں اور بھرتیوں کا الیکشن کمیشن نے بھی نوٹس نہیں لیا. الیکشن کمیشن کے کانٹریکٹ پر سیکرٹری عمر حمید بھی سرکاری اداروں میں کرپشن پر اثر انداز نہیں ہو سکے. اور پھر جو ہے یہ تمام باتیں انہوں نے کی کہ ایک وزیر کی خواہش پر اس کے دفتر میں خواتین کو لک آفٹر کرنے کے لیے پی ٹی وی کے پروگرام فنڈ سے 1,75,000 پر ایک خاتون بھرتی کر لی گئیں. وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ جو خود میڈیا کے معاملات کو کئی لوگوں سے بہتر سمجھتے ہیں، اس سارے گند میں لا تعلق بن کر رہ گئے ہیں. یہ محسن رضا صاحب کے الزامات ہیں. اچھا، محسن رضا صاحب نے یہ باتیں کی. اب میں آپ سے عرض کروں کہ خاتون کی کن کی بات ہو رہی ہے. خاتون اینکر ہیں آسمہ اقبال صاحبہ. میں نے آپ سے عرض کیا میری دوست بھی ہیں. ان کے بارے میں خبر یہ آئی کہ ان کو بڑی ٹھیک ٹھاک تنخواہ مل رہی ہے. ابھی میری ان سے بات ہوئی، میں آپ کو اس کا جواب بھی دوں گا بھی ان سے لے کر بھی. لیکن ایک تو یہ بات ہوئی. دوسرا ایک خاتون ہیں، ان کا نام ہے سارہ خان. یہ ریسرچر تھیں، کوئی میڈیا کا بیک گراؤنڈ نہیں تھا، کبھی انہوں نے اینکرنگ نہیں کی تھی. انہیں 6 لاکھ پر بھرتی کر لیا گیا پی ٹی وی میں. یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ بھی کسی کی منظور نظر ہیں. اب پی ٹی وی میں فروخ خان پتافی صاحب، زبیر صدیقی صاحب، جاوید اقبال صاحب، جیو والے میرے سینئر، عمر خالد بٹ صاحب، زبیر صدیقی صاحب تو ہمارے استادوں کی طرح ہیں. یہ تمام لوگ ایک عرصے سے کام کر رہے ہیں. ان سب کی تنخواہیں اس خاتون سارہ خان سے بھی کم ہیں. اور یہ جو خاتون سارہ خان ہے یہ ہفتے میں 2 پروگرام، مہینے کے کوئی 8 پروگرام کریں گی اور اس کے بدلے انہیں یہ تنخواہ مل رہی ہے. اور پی ٹی وی میں یہ بھنڈ چل رہے ہیں، اتنے بڑے بڑے بھنڈ. تو یہ ایک تشویشناک صورتحال ہے اور حالات یہ ہوئے. اس میں جو اون ساہی کا معاملہ ہے، اون ساہی کے معاملے میں اب ملین کو کراس کر جانے والی جو بات کی تھی محسن رضا صاحب نے، اون ساہی کا انہوں نے پھر ایک پیپر بھی رکھا. اس پیپر کے مطابق 8,75,000 روپے کے قریب ٹیک ہوم ٹیکس کٹنے کے بعد، اور اس کے علاوہ کچھ پرکس اینڈ پریویلیجز ملا کر شاید 10 لاکھ روپے سے کچھ اوپر پورا پیکج چلا جاتا ہے. یہ پی ٹی وی کے ڈائریکٹر نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز کا پیکج ہے. اون ساہی صاحب کو جو نااہل کہہ رہے ہیں دوست، اون ساہی صاحب پولیٹزر ونر ہیں، ایک بڑا صحافتی ایوارڈ ہے. ایک دوسرا، اون ساہی صاحب ایک ینگ انرجیٹک آدمی ہیں. پے پیکج کی بات کچھ ان کے بارے میں کی جا رہی ہے، وہ جواب دیں گے، پی ٹی وی جواب دے گا، لیکن کچھ اتنی درست اس لیے نہیں ہے کہ ہمارے جو پرائیویٹ چینلز ہیں جن پہ ہم نے نوکریاں کر رکھی ہیں وہاں کیا ہوتا ہے. ایک ڈائریکٹر نیوز کی جو تنخواہ ہے نا، وہ عام طور پر 12-15 سے شروع ہوتی ہے، 12-15 سے. اور اگر وہ ڈائریکٹر نیوز اینکر بھی ہو، جیسے ارشد شریف شہید تھے، فہد حسین ہیں، محمد مالک صاحب ہیں، کچھ اور لوگ ہیں، تو اگر وہ ڈائریکٹر نیوز اس طرح کا ہو تو پھر اس کا تنخواہ کا پیکج 25 لاکھ کے قریب ہوتا ہے. اور اگر وہ ذرا زیادہ بڑا نام ہو، موسٹ پروبلی میں مالک صاحب کا نام لوں گا اس سلسلے میں، مالک صاحب جیسا آدمی ہے تو وہ تو پھر 30 لاکھ روپے پلس پیکج ہوتا ہے. ہمارے یہاں اینکرز کی، بڑے بڑے اینکرز کی تنخواہیں کیا ہیں؟ جیسے کامران خان صاحب دنیا گروپ کے پریزیڈنٹ ہیں،
शाहजेब खानज़ादा साहब हैं, हामिद मीर साहब हैं, कामरान शाहिद साहब हैं, काशिफ अब्बासी साहब हैं, ये अगर टॉप 5 एंकर्स हैं तो इन सब की तनख्वाहें 4.5 मिलियन से ऊपर इनकी तनख्वाहें हैं। कामरान खान साहब को तो शायद पे पैकेज सब कुछ मिलाकर करोड़ के आसपास पहुंच जाता है। इतने बड़े माशाल्लाह पे पैकेज हैं। इनमें अगर सरकारी टीवी वालों से आप मुकाबला करेंगे तो कोई ख़ास तनख्वाह नहीं है। एंकर्स की तनख्वाहें भी बहुत ज़्यादा हैं और सरकारी टीवी पे अगर आप कोई तनख्वाहें ज़्यादा लगती हैं, टैक्स पेयर मनी की बात हो रही है, तो बात यह है कि जो बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं इनकी तनख्वाहें बड़ी ठीक ठाक हैं। इनसे भी आगे बढ़कर जो जज साहिबान हैं हमारे, इनकी तनख्वाहें बड़ी ठीक ठाक हैं। और अभी हमारे जज साहब ने कहा था कि मैंने सोलर लगवा लिया है तो जो मुझे 2000 यूनिट फ्री मिलते हैं उनका कैश दे दो। तो ये हमारे यहाँ का हाल है। इस हाल में पैसों का अगर कोई रोना रो रहा है और ये बात कर रहा है तो नामुनासिब लगती है। ऑन साई साहब के केस में बात क्यों की जा रही है? ये पीटीआई के दौर में भर्ती हुए थे। अच्छा, वैसे बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। ऑन साई साहब इसका भी जवाब देंगे, दोस्त हैं हमारे, कि आमतौर पर क्या होता है जब बंदा हुकूमत बदलती है तो बंदा फारिग हो जाता है क्योंकि नई हुकूमत अपने लोग लेकर आती है। लेकिन ऑन साई साहब जो हैं वो पीटीवी में पीटीआई के दौर में काम करते रहे, रिजीम चेंज हुआ और फिर पीडीएम वाले आ गए। ऑन साई साहब ने कोई गीदड़ सिंगी कोई फार्मूला लगाया और ऑन साई साहब पीटीवी में रहे। फिर उसके बाद निगरान हुकूमत आ गई, ऑन साई साहब पीटीवी में हैं और ऑन साई साहब अब तक मौजूद हैं। उनका कुछ नहीं बिगड़ा अल्हम्दुलिल्लाह। तो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है ऑन साई साहब के केस में। इंटरेस्टिंग है कि वो कैसे बचे हुए हैं और बड़े मज़े से अब तक बचे हुए हैं। तो नईम बुखारी साहब थे उस वक्त पीटीवी की सरबराही करने वाले। सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था कि 3.5 लाख रुपए से ऊपर कॉन्ट्रैक्ट पर कोई भी शख्स भर्ती ना किया जाए। अब ये निगरान हुकूमत आउट ऑफ द वे जाकर फेवर दे रही है। बहरहाल पैसा तो कौम का है, 35 रुपए में और आप सब भरते हैं अपने बिजली के बिलों में। और पीटीवी को हम देखते भी नहीं है। कब देखते हैं पीटीवी को हम? जब हमें मजबूरन दिखाया जाए ना पीटीवी के, जी वो पीटीवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस तमाम चैनल्स दिखाने, तब देख लेते हैं। काकड़ साहब आ जाएं वहाँ पर तो फिर उसके बाद तमाम लोगों को कट करना पड़ता है तो हम पीटीवी देखते हैं, वरना हम पीटीवी देखते कब? मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने पीटीवी देखा भी हो। ये हमारे इसकी सिचुएशन है सरकारी टीवी की। लेकिन ये हमारे सरकारी टीवी में सब कुछ हो रहा है। तो बड़ा अजीब सा हाल है हमारे इस सरकारी टीवी का। और अब मैं आपसे अर्ज करूँ कि जो काकड़ सरकार है, इसको न सिर्फ ये कि पीटीवी को या बाकी चीज़ों को ठीक करना चाहिए था, और ठीक ना भी करते तो कम से कम चलने देना चाहिए था जैसे चल रही थी। इन्होंने आके बड़े मनपसंद लोगों के पैसे भी बढ़ाए, बंदे भी भर्ती कर दिए, सब कुछ होने दिया, और फिर अभी ब्यूरोक्रेसी में भी पैसे बढ़ाए हैं। जो इनका काम नहीं है वो काम इन्होंने किए हैं। हैरानी होती है कि अब तो ये निगरान जो हैं ये नाजायज़ हैं, गैर कानूनी हैं, गैर आइनी हैं, ज़ायदुल मियाद हैं, मुद्दत पूरी हो चुकी है, बैठे हुए हैं। अब इनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कोई कवर मिल गया अगर ये कहता है तो बहरहाल ये गैर आइनी तो है। 90 दिन तो गुजर चुके, 90 दिन के अंदर इंतखाबात होते हैं। लेकिन ये लोग जो हैं वो बैठे हुए हैं क्योंकि मज़े हैं और प्रोटोकॉल है, शशके हैं। इन सब शशकों को ये तमाम लोग जो है वो एंजॉय भी कर रहे हैं। लेकिन जो कुछ हुआ है सरकारी टीवी के साथ पिछले कुछ दिनों में, और हमने दुनिया भर को हिला दिया, अपने दोस्तों को हिला दिया, ये बड़ी ही तशवीशनाक सूरत हाल है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।